ভাবিক ধরে সাজা دين مبارك جنت نوچھڑ کے سارے نبی آج دین مبارک مولا غازی شیر شاہ سیرا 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 ارشاد کو کون لے کے آیا کسی دے نام تیار کیتا گیا اور کتنا نے تیار کیتا مولا غازی شیر شاہ سیرا سیرا پڑھ کے سورہ مزمل پورا آپ بنایا پڑھ کے سورہ مزمل پڑھ کے سورہ مزمل پورا آپ بنایا I'm not afraid.